बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे कि कुरान मरने के बाद मैयत के किस तरह काम आता है और कब्र के अंदर कुरान अजाब देने वाले फरिश्तों से किस तरह झगड़ा करता है और उनको वापस जाने पर मजबूर कर देता है। और जो शख्स कुरान से मोहब्बत करता रहा और इसको बाकायदगी के साथ पढ़ता रहा तो कुरान किस तरह उसकी कब्र में और मैदान हश्र में काम आएगा। दोस्तों, ये दुनिया अमल करने की जगह है। मौत और मरने से पहले तक जो कुछ हम करते हैं, अच्छा या बुरा, इसकी जज़ा या सज़ा ज़रूर मिलेगी। एक रेत के ज़र्रे के बराबर भी अगर किसी ने अच्छाई की या रेत के ज़र्रे के बराबर भी किसी के साथ ज़्यादती की तो सब कुछ अल्लाह तबारक व तआला के पास हमारे किए हुए कामों की जज़ा और सज़ा मौजूद है। मरने से पहले सब कुछ हमारे नामाए आमाल में दर्ज हो रहा है और बरोज़ क़यामत हमारे सामने पेश कर दिया जाएगा और हमें दिखाया जाएगा। मेरे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला के प्यारे लोग, अल्लाह तबारक व तआला के पसंदीदा लोग, उठते बैठते सोते जागते जो अल्लाह तबारक व तआला के ज़िक्र और कुरान की तिलावत से हर वक्त अपनी ज़बानों को तरोताज़ा रखते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के यहाँ इनके अमाल का बड़ा अजर अज़ीम है। जब किसी इंसान के मरने का वक्त आता है तो इधर मौत का झटका लगता है और उधर गुस्ल दिया जाता है। यह कुरान गुस्ल के वक्त उस मैयत के सीने में छुप जाता है। जब मैयत को कब्रिस्तान ले जाया जाता है तो कुरान साथ होता है, जनाजा पढ़ते हुए कुरान साथ होता है। जब कब्र में उतारते हैं तो कुरान साथ होता है और जब मैयत को कब्र में रख कर इसके ऊपर तख्ते रख कर मिट्टी डालने लगते हैं तो कुरान पाक इसके सीने में से निकल कर सिरहाने खड़ा हो जाता है। मुनकर नकीर कब्र के अंदर जब हिसाब लेने के लिए आते हैं तो कुरान कहता है, खबरदार, हिसाब न लेना, इसके साथ मैं आया हूँ। वो फरिश्ते कहते हैं, हम भी तो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आए हैं। कुरान कहता है कि 2 मिनट ठहर जाओ, जब तक मैं यहाँ आकर हाँ न कहूँ इसको हाथ न लगाना। हज़रत उबादा बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ये कहकर रो दिए। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में जाकर गिड़गिड़ाने लगता है, कहता है, ऐ अल्लाह तबारक व तआला, तेरा मेहमान आज ही कब्रिस्तान में आया है, फरिश्ते इसे डरा रहे हैं। ऐ अल्लाह, अपने फरिश्तों को वापस बुला ले, मैं गवाही देता हूँ कि ये मुझे पढ़ा करता था। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, ठीक है। मेरे दोस्तों, फिर जब कुरान कब्र के अंदर वापस आ जाता है, मैयत सुकून के साथ लेटी होती है, फरिश्तों को देखता है तो वहाँ कोई नहीं होता। कुरान मैयत को आवाज़ देता है, मैं तेरे से थोड़ी देर के लिए जुदा हुआ, मुझे सही सही बता, तुझे किसी ने सताया तो नहीं, कोई कीड़ा तो नहीं आया, कोई बिच्छू सांप तो नहीं आया, सताया तो नहीं किसी ने। कहता है, वादा करके आया हूँ, तू यारी मेरे साथ लगा के आया, तुझे कोई नहीं सताएगा। फिर कुरान मैयत को कहता है, मैं तेरे से दूर जा रहा हूँ, मुलाकात के लिए रोज़ाना आता रहूँगा। फिर मैयत को कहता है, ज़रा आंखें खोल और आसमान की तरफ देख, कब्र की छत की तरफ देख। मैयत देखती है तो 1000 फरिश्ते 4 चीज़ें इस कब्र में लेकर उतरते हैं। जन्नत की ओढ़नी, जन्नत का बिछौना, नूर कंदील लेकर उतरते हैं, यास्मीन फूल लेकर उतरते हैं। फिर फरिश्ते कब्र के अंदर इसके वजूद को उठाते हैं, जन्नत का गद्दा बिछाते हैं और फिर दाएं बाएं से जन्नत की हवा चलने लगती है। मेरे दोस्तों, इसके सीने पर एक फूल रख दिया जाता है और कहा जाता है कि अगर माँ बाप, बहन भाई याद आएं तो इस फूल की खुशबू को सूंघ लेना, तो इसकी खुशबू में मस्त हो जाएगा। फिर जब फरिश्ते जाने लगते हैं तो इसकी कब्र में नूर कंदील जला देते हैं और कहते हैं कि यह क़यामत तक जलता रहेगा। मेरे दोस्तों, इसके बाद जब कुरान पाक इस कब्र से जाने लगता है तो मैयत से कहता है, बेफिक्र हो जा, अल्लाह तबारक व तआला से वादा करके आया हूँ, क़यामत की सुबह तक तुझे उठाने भी कोई नहीं आएगा। हदीस पाक में आता है, फिर कुरान रोज़ाना मैयत के घर में आता है। अगर बीवी ने बुर्का ओढ़ लिया, बच्चे मदरसे में दाखिल हो गए, बेटे ने कुरान पाक पढ़ना शुरू कर दिया, तो ये अल्लाह तबारक व तआला का कुरान मैयत को जाकर खुशखबरी सुनाता है और कहता है, तेरी औलाद संभल गई, तुझे मुबारक हो, तू लेटा रहे और खाना खाता रहे। और अगर औलाद बिगड़ गई, बीवी के सर से दुपट्टा उतर गया, तो कुरान ऐसी खबरें जाकर मैयत को नहीं बताता,
تاکہ اس کا دل نہ دکھے۔ صحابہ کرام علیہم الرضوان کہنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، پھر کیا ہوتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، گھر کی بے برکتی کو دیکھ کر قرآن گھر والوں کے لیے روزانہ دعا کرتا ہے۔ اولاد بے وفا، مال بے وفا، کاروبار بے وفا، خاندان بے وفا، اور اے لوگو، تمہیں کس نے کہہ دیا خدا کا قرآن بے وفا ہے؟ میرے دوستو، رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم معراج شریف پر تشریف لے گئے۔ رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمانے لگے، جب جبرائیل علیہ السلام مجھے بیت المعمور کے پاس لے گئے تو وہاں میں نے ایک بزرگ کو بیٹھے ہوئے دیکھا۔ گھنی داڑھی والے تھے اور وہ یوں جھوم رہے تھے جیسے چھوٹے بچے قرآن پڑھتے ہوئے دائیں بائیں جھومتے ہیں۔ میں نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا، یہ کون ہے؟ تو انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، آپ کے والد ابراہیم علیہ السلام ہیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، قرآن تو میرے اوپر نازل ہوا ہے اور پڑھ حضرت ابراہیم علیہ السلام رہے ہیں۔ پوچھا، یہ بچے کون ہیں جن کو یہ قرآن پڑھا رہے ہیں؟ فرمایا، نبیوں کی اولادیں، یوسف علیہ السلام کی اولادیں، حضرت نوح علیہ السلام کی اولادیں ہیں۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام فرمانے لگے، بچہ قرآن پڑھنے گیا، 10 پارے ختم ہو گئے، پڑھتا پڑھتا فوت ہو گیا۔ اس کا باپ کہتا ہے، کاش قرآن کا حافظ بن جاتا۔ اے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اس دنیا کے اندر جا کر اس کے باپ کو مبارکباد دینا، جو بچہ قرآن ادھورا چھوڑ کر آیا۔ 7ویں آسمان پر حضرت ابراہیم علیہ السلام انہیں قرآن کا حافظ بنا رہے ہیں۔ میرے دوستو، قیامت کے دن عرش عظیم کا مالک اعلان کرے گا کہ کہاں ہیں لوگ قرآن والے؟ فرشتوں کا اعلان ہوگا، او میرے فرشتوں، جاؤ قرآن والوں کو تلاش کر کے لاؤ۔ پروردگار عالم کے حکم پر فرشتے قدم اٹھائیں گے، فرشتے مڑ مڑ کر دیکھیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، کیا ہوا؟ تو فرشتے عرض کریں گے، یا اللہ تبارک و تعالیٰ، قرآن والوں کو تلاش کر کے لائیں، ان کی نشانی کیا ہے؟ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، ان کا کون سا حصہ نور کی طرح چمک رہا ہے؟ ان کا ماتھا چمک رہا ہے یا پیر چمک رہے ہیں؟ یا اللہ تبارک و تعالیٰ، جس کے سینے میں قرآن تھا وہ چمک رہا ہے۔ اور حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تک کی ساری امتیں کھڑی ہیں۔ الہی، تیرے قرآن والے کون ہیں؟ میرے دوستو، ذرا غور فرمائیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، او فرشتو، میدان محشر میں جتنے مرد اور بوڑھے بچے کھڑے ہیں، ہر ایک کے منہ کو سونگھتے رہو، جس کے منہ سے عنبر کی خوشبو آ رہی ہے، وہی میرا قرآن پڑھنے والا ہے۔ میرے دوستو، حدیث شریف میں آیا، حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب قیامت کے دن یہ امتی اللہ تبارک و تعالیٰ کا بندہ خدا کے دربار میں منہ لٹکائے آئے گا، اس کے دونوں طرف بادل کے ٹکڑے چلتے آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، شرمندہ کیوں ہے؟ پھر جب یہ بندہ سر اٹھا کر دیکھے گا تو ان بادلوں کے ٹکڑوں میں سے نور برسنے لگ جائے گا۔ جب چمچم اس کے چہرے پر گرے گا، پریشانی ختم ہو جائے گی اور دل کا غم ختم ہو جائے گا۔ وہ بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے عرض کرے گا، یا اللہ تبارک و تعالیٰ، یہ کیا معاملہ ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا، ایک طرف سورہ بقرہ ہے اور دوسری طرف سورہ آل عمران۔ یاد کر، رمضان المبارک میں تو نے ختم کیا تھا، تو نے ایک مرتبہ تلاوت کی، انہوں نے بھی وعدہ کر لیا تھا، قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہ ہوگا، ہم سایہ کریں گے، تیرے سر کے اوپر آ جائیں گے۔ بھلا جس کے سر پر قرآن کا سایہ ہو، خدا انہیں جہنم میں کیسے ڈال سکتا ہے؟ اور روایت میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، رات کو عشاء کی نماز کے بعد سورہ ملک پڑھ لیا کرو۔ جیسے ہی میت قبر میں جاتی ہے تو سورہ ملک 2 پروں کے اندر اسے لپیٹ لیتی ہے۔ فرشتوں سے کہتی ہے، اس سے کوئی سوال نہ کرنا، کیونکہ یہ مجھے پڑھا کرتا تھا اور اس کی میں ضامن ہوں۔ اور ایک روایت میں آتا ہے کہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لوگو، صبح سورہ یاسین پڑھ لیا کرو۔ جو شخص سورہ یاسین سے دن کی شروعات کرے گا، اس کو موت تو آئے گی لیکن اس کے رزق میں کبھی کمی نہیں آئے گی۔ اور رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مغرب کے بعد سورہ واقعہ روزانہ پڑھے گا، اس کو موت تو آئے گی لیکن اس کے گھر سے رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے، سمجھنے
اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو مرتے وقت کلمہ نصیب فرمائے اور قبر کی وحشت سے محفوظ فرمائے، اور قبر اور حشر کے اندر اللہ تبارک و تعالی اور قرآن پر ہم سب حامی و ناصر ہوں۔ آمین ثم آمین۔